بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجه كانها كوكب دري ينقد من شجره مباركه زيتونه لا شرقيه ولا غربيه يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يَهْدِي اللَّهُ لِنُورِهِ مَن يَشَاءُ يَهْدِي اللَّهُ لِنُورِهِ مَن يَشَاءُ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلْنَاسِ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اور اور آپ لوگوں نے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ جمعہ رات جمعرات کے دن اور جمعہ کی رات میں انشاءاللہ ہم لوگ دیر تک کلمات اور محاذرات اور دینی دروس پڑھیں گے اساسی اور اہم مہمان گرامی جو اس دو روزہ جالیات کانفرنس کے ہیں آخری یہ درس ہوگا اور اس درس کے محاذر اور مقرر مہمان گرامی ہمارے ساتھ اس خیمے میں تشریف فرما ہے جن کا اعلان میں بار بار کر رہا تھا اور وہ ہیں فضیلت الشیخ سید توصیف الرحمن راشدی حفظ اللہ آپ کا عنوان ہے اللہ رب العالمین کا تعارف حقیقت توحید ہمارے رب کے کیا اختیارات ہیں ہمارے رب کی کیا خصوصیات ہیں ہمارے رب کے کیا حقوق ہیں ہمارے اوپر ہمارا رب کون ہے دوستو یہ وہ موضوع ہے جو ہر مسلمان اور غیر مسلم دونوں ہی کا وہ اہم موضوع ہے آج دنیا چیخ رہی ہے پکار رہی ہے اور اپنے رب کو ڈھونڈ رہی ہے یہاں تک کہ بدنصیبی کی بات یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان اس روح زمین پر جو جیتے ہیں وہ مسلمان اپنے رب کی خصوصیات اور اہمیت کو نہیں جانتے ہیں اس اعتبار سے یہ محاصرہ نہایت ہی اہم ہے دوستو ابھی یہ نعامات بھی باقی ہیں اور رات کا کھانا بھی آپ لوگوں کے لیے اچھا کھانا اس بار تیار کیا گیا ہے لہٰذا یہ محاضرہ نہایت ہی اہم ہے ہمارے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی مسلمانوں کے لیے بھی اور غیر مسلمانوں کے لیے بھی کیونکہ رب العالمین جو ہزاروں نہیں لاکھوں کروڑوں اربوں کھربوں صفتوں کا مالک ہے رب العالمین جو ہمارا خالق اور مالک ہے جو زمین و آسمان کا رب ہے آج دنیا میں جتنے بھی خرافات ہیں اور جتنے بھی شرکیات ہیں اور جتنے بھی بدعات ہیں اور جتنی بھی خرابیاں ہیں یہ ساری کی سارے خرابیوں کے وجوہات کیا ہیں آج اس روح زمین پر بسنے والے انسانوں کو اپنے رب کی حقیقت کا پتہ نہیں ہے اللہ رب العالمین کی حقیقت کا پتہ نہیں ہے جو ساتھی گفتگو کر رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ خاموشی کے ساتھ جس طرح آپ یہ انٹرٹینمنٹ کا پروگرام سن رہے تھے آپ اس دینی محاذرے کے لیے نہایت ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ اور سکون کے ساتھ آپ ہمارا یہ محاضرہ سنیے انشاءاللہ رب العالمین جب آپ محاضرہ سنیں گے تقریر سنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ آپ کی زندگی کے کی انوکھی تقریر ہوگی ایک ایسی تقریر مقرر کرنے جا رہے ہیں مجھے امید ہے کہ شاید آپ نے اس سے پہلے اتنی اہم تقریر نہیں سنی ہوگی اتنی اہم بات نہیں سنی ہوگی لہٰذا میں تمام احباب سے پھر اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنی گفتگو بند کر دیں میرے بھائی توحید کیا ہے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ عالم سے خفا میرے لیے ہے توحید کیا ہے میرے بھائی رب العالمین کی حقیقت ہے رب العالمین کے صفات و اختیارات ہیں وہ رب العالمین جس رب العالمین نے ہماری زندگی کے لیے دنیا میں یہ گلو بہار بنائے ہیں وہ رب العالمین جو آخرت کے میدان کے لیے اور آخرت کے دن کے لیے ہمارے لیے گلو گلزار بنائے میرے بھائی ہماری زندگی کا مقصد ہی رب العالمین کی بارے میں جانکاری حاصل کرنا ہے یہی وہ جہالت ہے جس کی وجہ سے مسلمان اور غیر مسلم دونوں ہی فرقہ اور طبقہ آج یہ شرک میں بدعات میں خرافات میں اور اللہ رب العالمین کی عداوت اور دشمنی میں واقع ہے تو اب اس مقدمے اور تمہید کے بعد میں اپنے مہمان خصوصی

من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو اللہ احد اللہ لم يلد اللہ يولد اللہ يكن له كفوا احد اس کائنات کا خالق اور مالک اس کائنات کا راسق ایک اللہ تعالی ہے اللہ مالک نے ہمیں پیدا کیا اللہ مالک نے ہمیں دنیا پہ بھیجا اللہ مالک نے ہمارے لیے اس دنیا کو سجایا لیکن اکثریت اسی الہ سے غافل ہو گئی اکثریت اپنے اللہ کو بھول بیٹھی کچھ لوگ تو ایسے جنہوں نے ذات الہی کا وجود کا ہی انکار کر دیا انہوں نے کہا اللہ نہیں ہے زمانہ پیدا کرتا ہے زمانہ مارتا ہے اپنے آپ یہ دنیا چل رہی ہے اللہ کی ذات کا انکار کرنے والے ان جاہلوں سے کوئی پوچھے کہ سمندر کے اندر ایک کشتی روان دوا ہے جس کے اندر ضروریات زندگی کی ہر چیز ہے لیکن وہ کشتی اپنی منزل کی طرف بغیر ملاح کے چل رہی ہے بغیر چپو چلانے والے کے چل رہی ہے تو یہ بے عقل اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے اور کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سمندر ہو اس میں ایک کشتی ہو جس میں ضرورت کی ساری چیزیں ہوں لیکن اس کو چلانے والا کوئی نہ ہو اور وہ اپنے آپ چل رہی ہو کوئی ان سے پوچھے تم سمندر میں چلنے والی ایک کشتی کو بغیر ملح کے چلتے ہوئے لہروں کا مقابلہ کرتے ہوئے نہیں مان سکتے یہ زمین و آسمان کا پورا نظام ایک اللہ کے بغیر کیسے چلتا ہے اس کو کیسے مان لیتے ہو کچھ نے تو اللہ کی ذات کا انکار کیا اور کچھ اللہ کو مانے لیکن ویسے نہیں مانا جیسے اللہ مالک چاہتا ہے کچھ لوگوں نے ہر چیز کو الہ سمجھا انڈیا والے بھائی بیٹھے ہیں آپ نے ہندووں کا ایک جملہ سنا ہوگا پھے کنکر نکلے شنکر ہر کنکر میں شنکر انہوں نے ہر چیز کو خدا بنا لیا انہوں نے ہر چیز کو نعوذ باللہ اللہ کی صورتیں سمجھ لیا اس کے لئے ایک من گھڑت جھوٹی روایت سنائی کہ مالک نے کہا ہے تعال اللہ عمّا یقن اور میرا اللہ پاک ہے اس رب نے یہ نہیں فرمایا وہ جھوٹی روایت کیا ہے کنتو کنزن مخفین اللہ نے کہا میں چھپا ہوا خزانہ تھا میں نے اپنا آپ ظاہر کرنا چاہا اب دنیا میں جو کچھ ہے وہ حقیقت میں اللہ ہی کی مختلف صورتیں ہیں عقیدہ وحدت الوجود کے نام پہ یہ کفر اسلام کو ماننے والے اللہ پر ایمان رکھنے والے بعض جاہل صوفیوں نے عوام کے سامنے اللہ کے بارے میں یہ تصور بھی پیش کیا اصل میں یہ تصور ہندوؤں سے لیا گیا کہیں تو وہ گائے کے سامنے ہاتھ باندھ دیتے ہیں کہیں سورج کے سامنے باندھتے ہیں کہیں دریا کے سامنے باندھتے ہیں کہیں بن مانس کو کہیں چوہوں کو وہ مختلف روپ میں سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا الہ ہے اللہ کی قسم یہ کفر کفار مکہ کے کفر سے بڑا ہے شیخ سال الفوزان حافظ اللہ فرماتے ہیں وحدت الوجود کے قائلین بدعقیدگی میں یہود و نصارہ اور مشرقین کے عقائد سے برے عقائد کے حامل ہیں تو آئیے ہم آپ کو تعارف کرواتے ہیں اللہ کے کلام سے کہ مالک کون ہے مالک کی صفات کیا ہے اللہ کی شان کیا ہے کیا نعوذ باللہ, ثم نعوذ باللہ ہر صورت کے اندر اللہ ہے ہر تصویر اللہ کا مختلف روپ ہے یا وہ اللہ اپنی ذات میں اکیلا ہے اپنی صفات میں اکیلا ہے قرآن حکیم کی آیات کو سامنے رکھیے اور میرے ان دلائل کے آنے سے پہلے اپنے ذہن کے اندر ایک بات کو تازہ رکھنا اللہ نے ہمیں دو ہاتھ دیے ہیں محمد کریم نے ہمیں دو چیز دی ہے ہمارے ایک ہاتھ میں اللہ کا کلام ہے دوسرے ہاتھ میں محمد رسول اللہ کا فرمان ہے ہمارے پاس تیسری چیز نہیں ہے ہمارا سودا بڑا سادہ بڑا کھرا بڑا نرالا ہے ہم جب بھی کوئی عقیدہ لیتے ہیں عمل کا طریقہ لیتے ہیں وہ اللہ کے کلام سے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے مالک فرمان اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم اللہ معبود برحق ہے لا الہ الا اللہ وہ ایک ایسی ذات ہے جو انکار کرتی ہے کائنات میں وجود پانے والے ہر معبود باطل کا وہ اللہ ہے لا الہ الا ہو اس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں وہ زندہ ہے وہ تھامنے والا ہے آسمانوں کو اس نے تھاما ہے زمین کے فرش کو اس نے بچھایا ہے اس میں پہاڑ کی میخیں اللہ نے گاڑی ہے اس میں دریاؤں کے پانی کے بہتے ہوئے یہ چشمے یہ دریا یہ ندیاں میرے اللہ کے حکم سے جاری اور ساری ہیں لا تأخذه سنت ولا نوم اس اللہ کی شان نہ وہ سوتا ہے نہ اسے اونگ آتی ہے نیند اور اونگ کی کمزوریوں سے اللہ پاک ہے اللہ کے علاوہ جس کو الہ پکڑا گیا وہ سوتے بھی ہیں جن کو الہ مانا گیا وہ فوت بھی ہو جاتے ہیں جن کو الہ کہا گیا جن کی عبادت کی گئی جن کو معبود سمجھا گیا کبھی وہ دھرتی کے اوپر ہوتے ہیں کبھی دھرتی کے نیچے ہوتے ہیں ایک اللہ کی ذات نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اس کی شان اس کی عزت اس کا مقام اس کا مرتبہ کیا ہے آسمان میں جو کچھ ہے زمین میں جو کچھ ہے سب کا مالک ایک اللہ ہے آسمانوں کا مالک آسمانوں کے خزانوں کا مالک زمین کا مالک زمین کے اندر موجود خزانوں کا مالک ہر چیز کا مالک تنہا اللہ اللہ ہے وہ تنہا ہے وہ رب ہے وہ یکتا ہے میں سوال کرتا ہوں جب آپ سوچئے گا جب ہر چیز کا مالک اللہ ہے تو مانگنا کس سے چاہیے سوالی کس کے آگے بننا چاہیے یہ ہاتھ دراز کس کے سامنے کرنے چاہیے وہ اللہ ہے مالک ہے ہر چیز کا مالک جب اللہ ہر چیز کا مالک ہے تو اپنی زبان سے کبھی نہ کہنا یا علی مدد یا رسول اللہ مدد یا حسن مدد یا حسین مدد مدد بھی اللہ کی طرف سے رزق بھی اللہ کی طرف سے خزانے بھی اللہ کی طرف سے شفا بھی اللہ کی طرف سے موت بھی اللہ کی طرف سے زندگی بھی اللہ کی طرف سے بیماری بھی اللہ کی طرف سے بیماریوں سے نجات بھی آتی ہے تو اللہ کی طرف سے ہر چیز کا مالک اللہ ہے کائنات فقیر ہے کائنات منگتی ہے کائنات سوالی ہے سارے اللہ کے در کے محتاج ہے اور اللہ کسی کے در کا محتاج وہ اللہ ہے زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کے پاس ہے اللہ کے ہاتھ میں ان خزانوں کی چابیے ہیں شفا لینی ہے اولاد لینا ہے رزق کے سوالی ہو بیماریاں آ ہیں تکلیف اور مصیبتوں میں ہو تو مشکل کشا اللہ حاجت روا اللہ غوث عظم اللہ بری کرنے والا اللہ شفا دینے والا اللہ زندگی دینے والا اللہ قبروں کے اوپر مردوں کے سامنے آ کر سوالی نہ بنو کہ یہ بھی میرے اللہ کے در کے سوالی تھے سب کچھ ہے تو میرے اللہ کے ہاتھ میں منز لذی جی عندہو بھی ازلی اللہ کا تعارف سنیے منز لذی کون ہے جو قیامت کی گھڑی میں اللہ کے دربار میں اللہ کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے ابھی تو پیروں نے مولویوں نے پٹی پڑھا رکھی ہے نا وہ کہتے ہیں جی کوئی بات نہیں بابا جی کی پیر جی کی لڑ پکڑی بھی ہے میں نقش بندی ہوں چشتی ہوں قادری ہوں رضوی ہوں نوری ہوں سوہر وردی ہوں وردی ہوں بغیر وردی ہوں بابا جی چھڑا لیں گے پیر صاحب چھڑا لیں گے حضرت جی چھڑا لیں گے قرآن کہتا ہے منزل لازی، کون ہے جو اللہ کے دربار میں سفارش کرے اللہ بھی اللہ کی اجازت کے بغیر قیامت کے دن کوئی دم مار سکتا پیر و فقیر کی بات نہیں کرتا شیخ و حضرت کی بات نہیں کرتا امام و مرشد کی بات نہیں کرتا بات کرتا ہوں جو کائنات میں سب سے افضل ہستی ہے نام نامی میں گرامی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیارے حبیب اپنی لخت جگر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ خاتون جنت فاطمہ حسن کی ماما فاطمہ حسین کی ماما فاطمہ علی کی زوجہ فاطمہ رسول کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے حبیب کہتے ہیں بنتی خوزی من محلی بیٹی بابا کے گھر سے جو لینا ہے لے کر چلی جاؤ لاگنی من اللہ شیا فاطمہ عمل کرنا رب نے پکڑ لیا تو تیرا بابا تجھے چھڑا نہ سکے گا وہ اللہ کی قدرت یہ میرے مالک کا یہ میرے رب کا یہ میرے الہ کا تعرف ہے وہ ایسے قدرتوں والا ہے اس کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے کوئی دم نہیں مار سکتا مولویوں کے جھنجھٹ میں نہ آنا پیروں کے جھوٹ میں نہ پھنسنا وہ قوالی سنی ہے نا آپ نے قوال قوالی گاتا ہے جہنم میں میں تو کیا میرا سایہ بھی نہ جائے گا پیر جیلانی سے یہ دیکھا نہ جائے گا وہاں انبیاء کی حالت یہ ہے ہر نبی یہ کہیں گے نفسی نفسی اللہ میری جان کوئی دم نہیں مار سکے گا سفارش وہ کریں گے جس کو کرنے کی اجازت اللہ دے گا سفارش ان کی کریں گے جن کی سفارش سننے کے لیے اللہ راضی ہوگا یہ نہیں ہے کہ سلسلہ قادریہ سلسلہ چشتیہ سلسلہ نقشبندیہ بس پیروں نے اللہ کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے ٹھیکے کیے ہوئے سارے بخشے گئے بخشنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے محمد کی سنت پہ عمل ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم وہ جانتا ہے جو ان کے سامنے ہے جو ان کے پیچھے ہے وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءٍ وہ گھیرے ہوئے ہیں کوئی انسان احاطہ نہیں کر سکتا اس کے علم کا مگر جتنا اللہ چاہتا ہے عطا فرماتا ہے وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَوْدُهُ حِفْزُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمِ اس کی کرسی کی وسعت نے زمین و آسمان کو گھیر رکھا ہے وہ اللہ ان کی حفاظت سے نہ تھکتا ہے نہ اکتاتا ہے وہ بہت بلند ہے اللہ کیا ہے بہت بلند ہے بہت بڑا ہے بہت بلند ہے قرآن حکیم کی ایک اور آیت میں میرے اللہ کا تعارف سنیے فریاد کیجئے اپنے اللہ کی صفات کو دل میں بٹھائیے اس توحید کو سمجھئے لوگوں کو سمجھائیے مالک فرمان اللہ خلق السماوات والارض وانزل من ما من لكم اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اللہ وہ ذات ہے جس نے زمین کے بچھونے کو بچھایا اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان سے بارش کے پانی کو اتارا پھر زمین کی چھاتی سے تمہارے لیے پھلوں کو پیدا کیا بارش اترتی ہے بارش کے قطرے زمین پہ گرتے ہیں ایک درخت کی جڑ میں جاتے ہیں اس سے سیب پیدا ہوتا ہے وہی پانی ہے وہی زمین کی مٹی ہے دوسرے کی جڑ میں وہ پانی جاتا ہے کیلا بن جاتا ہے تیسرے کی جڑ میں جاتا ہے مالٹا بن جاتا ہے چوتھے کی جڑ میں جاتا ہے انار بن جاتا ہے پانی وہی ہے زمین وہی ہے درخت کا رنگ وہی ہے لیکن کہیں سے کوئی اور پھل نکل رہا کہیں سے کوئی اور پھل نکل رہا یہ رزق پیدا کرنے والا کون اللہ یہ اللہ ہے جو آسمان سے بارش برسا کے زمین سے انگوریوں کا رزق اتارتا ہے نکالتا ہے وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ الفل فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارِ قرآن حکیم کی آیات اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں اپنے پردہ سماعت کو وا کیجیے کانوں پہ پڑے ہوئے پردوں کو ہٹائیے کانوں کی کھڑکیوں کو کھولیے قرآن حکیم کی آیات کو اپنے دل تک اتاریے اور پھر جہاں جہاں اپنے عقیدے میں خرابی نظر آئے قرآن کی آیت سے عقیدہ درست کیجیے مالی کا فرمان وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ اس نے کشتیوں کو تمہارے بس میں کر دیا کہ وہ دریاؤں میں چلتی ہیں کشتیوں کو تمہارے بس میں کس نے کیا کشتی دریاؤں میں چلتی ہیں کس کے امر سے بِأَمْرِهِ اللہ کے حکم سے کشتی بھور میں پھنس جائے نکالتا کون ہے اللہ نہ نکالے کوئی اور نکال سکتا یونس علیہ السلام مچھلی کی پیٹ میں دریا کے اندر سمندر کی تہ میں پانی کا اندھیرا رات کا اندھیرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اس گرفتاری کے اندر نجات دی تو کس نے اللہ نے تو مشکل کشا کون ہوا کشتی پار لگانے والا کون ہوا ہمارے کیا کہتے ہیں ہک باؤ تاک باؤ یاری پار مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا یا حسن کشتی پار لگا دو ارے آپ نہیں سمجھتے مولانا ایک کشتی تھی وہ ڈوب گئی تھی بارہ سال تک ڈوبی رہی تھی بارہ سال کے بعد وہ برات والوں کو خیال آیا کہ ہم نے پیر عبدالقادر جیلانی کی گیارویں شریف نہیں دی انہوں نے گیارویں دی پیر عبدالقادر جیلانی نے بارہ سال کی ڈوبی بھی کشتی کو دوبارہ پار لگا دیا سارے زندہ تھے میں سوال کرتا ہوں جو بارہ سال پانی کے اندر ڈوب کے بھی زندہ رہے مچھلی کی اولاد تھے یا مینڈک کی اولاد تھے بندے دا بوتر تھے بارہ گھنٹے نہیں کر دا انسان کا بچہ تو بارہ منٹوں میں مر جائے گا مچھلی کے اس سمندر کے اندر پانی کے اندر پیر جلانی نے بارہ سال کی ڈوبی بھی کشتی پار لگائی وہ سارے زندہ تھے مچھلیے تھی مینڈک تھے. کچھوے تھے. کیا تھے قرآن کہتے ہیں نہیں لوگوں یہ سارے عقیدیں غلط ہیں کشتییں بھی اللہ کے حکم سے چلتی ہے کشتیوں کو پار بھی صرف اللہ لگاتا ہے حدیث میں آتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو فتح کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں کفار مکہ کی ایک پارٹی بھاگتی ہے ابو جہل کا بیٹا اکرما اس میں موجود ہے یمن کی طرف دوڑے کشتی بھور میں پھنسی یا منات یا لات یا عزہ کے نعرے لگائے کوئی بچانے کے لیے نہ آیا اکرمہ کہتے ہیں جب ہماری کشتی ڈوبنے کے قریب ہوگی ہم نے لات کو چھوڑا منات کو چھوڑا عزہ کو چھوڑا حبل کی پکار کو بند کیا آسمان کی طرح مو کر کے کہا اے محمد کے سچے رب اگر یہاں سے نکال سکتا ہے تو صرف تو نکال سکتا ہے ہم نے یا اللہ کہا اللہ کہا ربنا کہا رب محمد کا واسا لگایا ہماری ڈوبتی ہوئی کشتی پار ہو گئی اکرمہ کہنے لگے جس رب نے مجھے پانی میں نجات دی ہے میں خشکی میں اترا تو اسی اللہ کی عبادت کروں گا کشتیوں کو پیر پار لگا سکتے کشتیوں کو سیدنا علی پار لگا سکتے کشتیوں کو پیر جیلانی پار لگا سکتے کون لگاتا ہے اللہ کشتی کس کے حکم سے چلتی ہے اللہ کے حکم سے ان دریاؤں میں ان پانیوں میں ان سمندروں میں بہنے والے جہاز کشتیے اللہ چلاتا ہے اللہ کے حکم سے چلتی ہے اللہ نے سورج کو بھی چاند کو بھی تمہارے لیے مسخر کر دیا وہ برابر ہی چل رہے وہ لَكُمُ اللَّيْلَ کو رات دن کو بھی اللہ نے تمہارے لیے کام میں لگا رکھا وہ آیت کو سننا قرآن کی آیت مالک کا فرمان اپنے دل میں اتارنا مردوں سے رشتے توڑنا زندہ رب سے رشتہ جوڑنا من کلی ما اللہ وہ ہے وہ تمہیں عطا کرتا ہے جو تم اس سے سوال کرتے ہو اللہ سے جو مانگا جائے اللہ عطا کرتا ہے اولاد کس نے دی ہے ہمیں رزق کون دیتا ہے ہمیں شفا کون دیتا ہے مصیبت میں پھنسے ہوئے کی پکار کون سنتا ہے محمد کریم کی مدد بدر کے میدان میں کس نے کی تھی سیدنا علی کی مدد خیبر کے میدان میں کس نے کی تھی یونس علیہ السلام کی مچھلی کے پیٹ میں کس نے کی تھی ابراہیم خلیل اللہ کی مدد آگ کے انگاروں میں کس نے کی تھی اسماعیل ذبیح اللہ کی مدد کس نے کی تھی وہ اللہ ہے وہ مالک فرماتا ہے وہ رب وعدہ کرتا ہے وہ تمہیں عطا کرتا ہے جو تم اس سے سوال کرتے ہو اور سنو تَعُدُّ نعمت اللہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو لا کوئی اللہ کی نعمتوں کو گن سکتا یہ کس نے دی یہ کان کس نے دیا ہے یہ ہاتھ کس نے دیے یہ پیارا جسم کس نے دیا اللہ کی نعمتوں کو کوئی گننا چاہے گن نہیں سکتا ان الانسان انسان لار جب اللہ کی نعمتوں کو انسان گن نہیں سکتا اس کا شکر ادا کرنے کی بجائے جو وہ اللہ کو چھوڑ کر مردوں کے سامنے سجدہ کرتا ہے دیکھا ہے لوگوں کو یا نہیں دیکھا پنجاب والوں پیر کی خبر پہ مرغا لے جا کر کہتے نہیں ہو پیر شاہ جمال ککڑ گھنتے پتر ڈیر رتا لال

مرتوں کی بھیریوں پہ گرتا ہے یہ انسان کافر بھی ہے ظلم کرنے والا بھی ہے یہ مجرم ہے جو رب کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی بجائے اوروں کے در پہ آکے گرتا ہے اللہ اللہ السماوات والارض وما کا تعارف سنیے اللہ مالک وہ ہے جس نے آسمان و زمین اور آسمان و زمین کے درمیان جو کچھ ہے پیدا کیا کتنے دنوں میں چھے دنوں میں تم علی العرش پھر اللہ اپنے عرش پہ قائم ہوا اللہ کہاں, ہے اللہ کہاں ہے اللہ کہاں ہے اللہ کہاں ہے اللہ ہر جگہ پہ موجود اللہ ہر جگہ پہ موجود نہیں ہے اللہ کی ذات اپنے عرش پہ ہے اللہ کی حکومت اللہ کا علم اللہ کی قدرت اللہ کا کنٹرول ہر چیز پہ ہے کالی سیاچی اٹھی کالی سیاہ رات میں کالے سیاہ پہاڑ کی جڑ میں چلتی ہے اللہ اپنے عرش پہ ہوتے ہوئے اس کو دیکھتا بھی ہے اس کا رزق اسے دیتا بھی ہے اس کے پاؤں کی چھاپ اپنے عرش پہ سنتا بھی ہے لیکن خود کہاں ہے الرحمن علی العرش استوا رحمان اپنے عرش پہ ہے کسی بھائی سے پوچھو اللہ کہاں ہے وہ اللہ ہر جگہ ہے جی اللہ دل میں ہوتا ہے جی

اس طرح کیوں اٹھتے ہیں کیونکہ ان خالی ہاتھوں کو بھرنے والا کدھر ہے خالی ہاتھوں کو بھرنے والا اللہ ہے کہاں ہے عرش پہ ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ہر جگہ پہ ہے جو کہتا ہے اللہ موجود فی کلی مکان ہر جگہ پہ اللہ موجود ہے اس کو پھر دعا کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ایسے کی بجائے ایسے مانگنا چاہیے ایسے سوال کرنا چاہیے نا یوں مانگنا چاہیے ہاتھ یوں اٹھانا چاہیے اللہ ربنا یا رب کہیں بھی تو اللہ ہو سکتا ہے نا ہاتھ یوں کرے یہ خالی ہاتھ اوپر کی اٹھتے ہیں یہ تو اللہ کی ذات سبحان اللہ کچھ لوگ آتے ہیں قبر پہ کھڑے ہو کے مانگتے ہیں آپ نے دیکھا قبروں پہ کھڑے ہو کے سوالی بننے والوں کو نیچے قبر ہے بابا جی کی وہ اس قبر پہ آ کر کھڑا ہو گیا یا پیر جلانی یا بابا جی یا حضرت جی یا شیخ جی پیر جی بیٹا دے دو پیر جی رزق دے دو پیر جی روکری دے دو پیر جی چھوکری دے دو پیر جی شادی کروا دو مانگ رہا ہے پیر صاحب سے مانگ کس سے رہا ہے جو قبر میں پڑا ہے پیر صاحب سے ہاتھ کدھر اٹھے ہوئے ہیں مانگ رہا ہے پیر صاحب سے یا بابا یا ولی یا شیخ یا مرشد یا امام یا حضرت مانگ رہا ہے یا بابا ہاتھ کا اٹھے ہوئے ہیں؟ ارے بھائی جس سے مانگ رہا ہے وہ نیچے ہے اس طرح مانگ بابا جی دے دو بابا جی دے دو اس کی قبر پہ ہاتھ کرو نا بابا جی نکال دو کوئی نہیں ویکنڈیا کا شہدی کر دے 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 تم بابا کی قبر پہ بھی کھڑے ہو کہ ہاتھ ایسے کیوں کرتے ہو اس لیے تمہارا ضمیر کہتا ہے ان خالی ہاتھوں کو بھرنے والا یہ بابا نہیں ہے وہ اللہ ہے اللہ اپنے عرش پہ قائم ہوا وَلِيُّ وَلَا شَفِعِ اَفَلَا شفیق تمہارے لیے اس اللہ کے سوا کوئی مددگار قرآن کہہ رہا ہے تمہارے لیے اللہ کے علاوہ مَا لَكُمْ دُونِهِ لکھم وَلِيُّ وَلَا شَفِعِ نہ تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی مددگار ہے نہ سفارشی ہے تو آج کے بعد یا علی مدد کہنا جائز یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگانا اسلام میں جائز نہیں قرآن درست دے رہا ہے مَا لَكُمْ دونی دُونِهِ میم وَلِيُّ وَلَا شَفِعِ مددگار بھی اللہ ہے جب بھی آواز لگانی ہے یا اللہ مدد یا اللہ مدد ادرکنی یا علی نہیں اغثنی یا علی نہیں ادرکنی یا رسول اللہ نہیں کیوں رسول اللہ نے اللہ سے مانگا سیدنا علی نے اللہ سے مانگا ہر ولی نے اللہ سے مانگا قرآن مجھے درس دے رہا ہے اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرنے کے علاوہ قادر نہیں ہے نہ تمہارا کوئی سفارشی ہے پھر بھی تم نصیحت حاصل نہیں کرتے

ایک ہزار سال کے برابر ہے ذالک عالم الغیب والشہادت العزیز الرحیم یہ ہے یہ ہے اللہ قرآن نواز لگا رہا ہے یہی ہے چھپے کھلے کا جاننے والا زبردست غالب بہت ہی مہربان اللذی احسن شہ ان وبدع خلق الانسان من طین جس نے نہایت خوبصورت بنائی جو چیز بھی بنائی اور انسان کی بناوٹ مٹی سے کی انسان کو اللہ نے مٹی سے بنایا پھر اس کی نسل کو ایک بے وقت پانی کے نچوڑ سے چلایا کلی لما تشکرون جسے ٹھیک ٹھاک کر کے اس میں اللہ نے روح ہوں کی اسی نے تمہارے کان تمہاری آنکھیں تمہارے دل بنائے پھر بھی تم بہت تھوڑا ہی اللہ کا احسان مانتے ہو آنکھیں کس نے بنائی آنکھیں کس نے بنائی کس لیے فلم دیکھنے کے لیے یا قرآن پڑھنے کے لیے سوچیں اپنے اپنے کمروں کا نقشہ اپنے سامنے رکھیں کس کس بھائی کے کمرے میں ڈشینٹی نے انڈین فلمیں بنگالی فلمیں پاکستانی فلمیں ہیں اور کس بھائی کے کمرے میں ترجمے والا قرآن شریف ہے قرآن رکھا ہوا ہے ہم نے قسم اٹھانے کے لیے قرآن رکھا ہوا ہے ہم نے کمرے میں اگر چوری ہوگی میرے سورے ریال تو کڈے قسم رب دی میں کوئی نہیں کڈے اور تو کڈے ہوتی یا لڑائی نہیں ہوتی پھر فیصلہ کیسے اچھا اگر تیرے سورے ریال میں نے اٹھائے ہیں تو میں قرآن پہ رکھ دیتا ہوں تیرے ہوئے تو لے لینا ہوگا ایک واری چھڑ دس قرآن تے رکھ میں چک لانگا یہ آنکھیں دی ہیں ان سے حرام دیکھنے والوں اس نعمت کا اللہ نے قیامت کے دن سوال کر لیا تو کیا جواب ملے گا یہ کان کس نے دیے گانے سننے کے لیے یا قرآن دین سننے کے لیے پھر ہم کیا کرتے ہیں یہ ہاتھ کس نے دیے یہ پاؤں کس نے دیے مسجد کو چل کر آنے کے لیے یا جو میں رات کو اپنے دوست نمی فلم آئی ہے بی سی آر ویلی آیا آجا جا جمعہ چھٹی ہے کوئی گال نہیں رات بے کے فلم دیکھا گے یہ قدموں سے چل کے فلم دیکھنے جا رہا ہے یہ ان قدموں سے چل کے گندگی دیکھنے جا رہا ہے یہ قدموں کی نعمت کس نے دی ہے قیامت کے دن ان ہاتھوں کا ان کانوں کا ان آنکھوں کا ان قدموں کا اس دل کا اللہ نے سوال کرنا ہے کہ اس نعمتوں کا تم نے کہاں استعمال کیا آئیے ایک اور مقام پہ غور کرتے ہیں اللہ الزی الارض کا اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا سات آسمانوں کو اور زمین میں بھی اسی کی مثل پیدا کیا یہ الامر بینہن بینا ان اللہ اس کا حکم اس کے درمیان اترتا ہے تاکہ تم جان لو اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اللہ ہر چیز پہ قادر ہے اللہ کے علاوہ کوئی اور ہر چیز پہ قادر نہیں ہے ہر کوئی اللہ کے کا سوالی ہے لیکن اللہ کو کسی سے اجازت نہیں لینی پڑتی وہ پاک ہے کمزوریوں سے اور ہر چیز پہ قادر ہے وہ قَدْ تبھی بِكُلِّ شَيْءٍ علما یقیناً اللہ نے ہر چیز کو اپنے علم سے گھیر رکھا ہے اللہ اللہ بغیر عمد ترونها ثم على العرش اللہ وہ بات ہے جس نے آسمانوں کو کھڑا کر رکھا ستونوں کے بغیر اللہ کے لیے مثال سمجھانے کے لیے یہ خیمہ بنایا ہے نا اس خیمے کے اندر ستون نظر آ رہے یہ ستون ہٹا دو تو خیمہ گر جائے گا یہ ستون ہٹ جائے تو خیمہ آسمان کو ستون دیکھا ہے کوئی آپ نے کوئی ہے کوئی پلر کسی نے بنایا ہو بل لادن کمپنی نے بڑا سارا پلر کھڑا کیا ہو. بھی آسمان نہ گر جائے پلر دے دو اس کے نیچے اس آسمان کو کس نے کھڑا کیا ہے اللہ نے بغیر ستونوں کے اللہ کے امر سے مالی کے حکم سے آسمان کھڑے ہیں پھر علی العرش پھر اللہ اپنے عرش پہ مستوی ہوا مولویوں کی یہ بات جھوٹی ہے کہ اللہ ہر جگہ پہ ہے یا اللہ کی ذات ہر جگہ پہ ہے اللہ انسانوں کے دلوں میں ہوتا ہے انسان کا دل اللہ کا عرش ہے نہیں الرحمن علی العرش اور رحمان اپنے عرش پہ قائم ہے اِنْ یچری مسما اسی نے سورج اور چاند کو ماتحتی میں لگا رکھا ہے ہر ایک معاد معین پہ گش کر رہا الامر لعلكم بلقاء ربكم توقنون وہ وہی کام کی تدبیر کرتا ہے وہ اپنے نشانات کھول کھول کر اللہ اپنی نشانیے کھول کھول کر بیان کرتا ہے کیوں تاکہ تمہیں ایک دن اللہ کی ملاقات ہونی ہے اس بات پہ یقین ہو جائے ہم نے یہ جہاں چھوڑنا ہے کسی کے بابا فوت ہوئے دادا فوت ہوئے تو یاد کر لو ہم نے بھی مرنا ہے میرا دادا اس جہاں میں نہ رہا بابا نہ رہا تو میں بھی رہ سکتا ایک بات بتاؤں اگر اس دنیا میں کسی کو مخلوق میں سے ہمیشہ کی زندگی ملتی فاطمہ کے بابا پر موت نہ آتی آئی یا نہیں آئی مدینہ الرسول میں پیارے حبیب محمد کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک ہے یا نہیں قبروں میں سب سے مبارک قبر محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم قبر ہے پیارے حبیب دفن ہوئے اور لوگو آمنہ کے لال اس دھرتی پہ ہمیشہ نہ رہے اب کسی اور کا مائی کا لال ایسا نہیں ہے جو موت سے بچ جائے جب میں نے مرنا ہے آپ نے مرنا ہے یہ جہان چھوڑنا ہے اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے تو اللہ کے لیے اپنی اصلاح کر لو اپنے عقائد کی اصلاح کر لو اپنے اعمال کی اصلاح کر لو اللہ کے دربار میں جا کے زندگی بھر کا جواب و کتاب حساب ہونا ہے ذرا اپنے دل میں سوچو تو صحیح میری عمر پینتیس سال چالیس سال ہوگی آج مجھے اللہ اٹھا کے میری سابقہ زندگی کا حساب لے تو میں کیا جواب دوں گا آج اگر میری سابقہ زندگی کا مجھ سے مالک نے پوچھ لیا تو کیا جواب دوں گا یہ نشانی ہے یہ چاند یہ سورج یہ آسمان یہ ہوا یہ رزق یہ بارش یہ نشانی اللہ کھول رہا ہے تمہیں یقین ہو جائے جس نے یہ جہاں بنایا ہے بڑا ہی خوبصورت بنایا ہے اس نے تمہارے لیے جنت بنائی ہے وہ کتنی خوبصورت ہوگی اس کے لیے محنت کرو اس کے لیے زندگی کے اندر اپنے آپ کو سنت محمد کریم کے تابع کرو تاکہ یہ جہاں ختم ہونے کے بعد تم اللہ کے مہمان بنو اور اگر اس دنیا کے اندر غفلت کی نیند میں پڑے رہے آپ نے سنا ہوگا اکثر لوگ اجی اے جہاں میٹھا اگلا جہاں اے جہاں میٹھا اگلا جہاں ڈٹھا مولویاں ادھر رول لیں مولویاں در رول لیں کون مرے گا کون اٹھے گا بابر ہے اس کے عالم دوبارہ نیس کون مرے گا متو کا کام تو صرف ڈرانا رہتا ہے ارے بھائی کائنات میں سب نے مرنا ہے اگر کوئی موت سے پاک ہے وہ صرف ایک اللہ ہے نبی بھی فوت ہوئے انبیاء بھی فوت ہوئے رسول بھی فوت ہوئے اولیاء بھی فوت ہوئے اور میں نے اور آپ نے بھی یہ جہاں چھوڑ کے اللہ کے دربار میں آنا ہے اللہ اللہ جی جہاں اللہ وہ ذات ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے ٹھہرنے کی جگہ آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا اور پھر تمہاری صورت بنائی کیسی بنائی اللہ نے صورت اچھی یا نہیں کتنے ناک لگے ہوئے ہیں منہ پہ دو ہوتے تو کیسا لگتا کتنی آنکھیں ہیں تین ہوتی تو کیسی لگتی یہ کان اللہ نے یہاں کتنے پیارے لگائے یہ کان سر پہ ہوتے تو کیسے لگتے آپ نے اللہ سے کہا تھا کہ میری دو آنکھیں لگانا تین نہ بنانا کہا تھا آپ نے مجھے اندھا پیدا نہ کرنا کہا تھا آپ نے مجھے لنگڑا پیدا نہ کرنا کہا تھا آپ نے مجھے پاؤں سے معصور نہ کرنا کہا تھا آپ نے سو رکھ یہ ہماری بہترین صورت کس نے بنائی ہے اللہ نے تو جب اللہ نے اتنی پیاری صورت بنائی ہے تو اس رب کا شکر کرنا ہم پر واجب ہے یا کفر کرنا کرنا کیا شکر کرنا واجب ہے اور شکر کرنے کا معنی کیا ہے یہ پیارا چہرہ رب نے بنایا ہے اس نعمت پہ شکر ادا کیجئے اپنے اس ماتھے کو اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے زمین پہ نہ رکھئے مومن اپنی پیشانی کو جھکاتا ہے تو کس کے لیے وقترب سجدہ کر اللہ کے قریب ہو جا یہ سجدہ مومن جب بھی کرتا ہے اللہ کے لیے کرتا ہے قبر پہ سجدہ قبر پہ سجدہ جائز نہیں ہے درگاہ پہ سجدہ جائز نہیں ہے پیر اور فقیر کو سجدہ کرنا جائز ڈاکٹر تحر القادری صاحب کو سجدہ کرنا جائز ڈاکٹر صاحب بھی گئے ہیں دمشق کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے مرید آتے ہیں ایک ایک کر کے اس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب اس کی کمر پہ ہاتھ پیرتے ہیں پتر چنگے کم لگا ہے لگا ہے انہا للاہ و انہا علیہ راچیب یہ <سؤال> سجدہ حق ہے اللہ کا یہ عبادت ہے اللہ کی اگر یہ غیر اللہ کے لیے کرو گے تو شرک کی لعنت میں منوث ہو جاؤ گے اور جو شرک کرتا ہے انہو میں یشرک باللہ جو اللہ کے ساتھ شر کرتا ہے اللہ اس پہ جنت کو حرام کر دیتا ہے جہنم اس کا ٹھکانہ بن جاتا ہے بات اللہ نے رزق دیا ہے کس چیز سے عمدہ عمدہ پاکیزہ چیزیں طیب چیزیں مومن پہ اللہ نے خبائش کو حرام کیا خبیث چیز کو حرام کیا ہے اور طیب چیز کو مثال دے کے سمجھاؤں فرق اور خبیث اور طیب کا فرق آپ یہاں پر بیٹھے ہو ابھی ابھی کوئی آپ کو کبزا دے مندی دے بروست دے بکرے کی ران دے تو کھاؤ گے یا نہیں کھاؤ گے کیوں جہاں پر بیٹھے ہو یہ پاکیزہ جگہ ہے یہاں پہ کوئی پاکیزہ چیز دو گے تو کھا لو گے نا اور کوئی سگریٹ کا سوٹا دے سگریٹ کا سوٹا دو مول بھی بیٹھے کار کتے مسیطے سگریٹ لائے ہیں ہونڈیا ہے جو یہاں مسجد میں جاتے ہیں نا سگریٹ پینے والے ان کی سگریٹ کے ڈبے کہاں ہوتے ہیں جوتی کے اندر بوٹ کے اندر اچھا طیب جگہ پہ طیب چیز کھائی جا سکتی ہے آپ نے کبھی دیکھا کوئی ہمام میں گیا اور سموسوں کی پلیٹ ساتھ لے گیا ہمام میں بیٹھ کے سموسے کھا رہا ہو ہوا کبھی ہمام خبھی جگہ ہے سموسے طیب ہے ہمام میں سموسا ہمام میں حلیب ہمام میں اسیر کوئی نہیں پیتا لیکن ہمام میں بیٹھتے پھر کیا کرتے ہو کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو یا نہیں ہمام خبیص جگہ ہے اور سگریٹ خبیص جگہ پہ خبیص جگہ استعمال ہوگی اور پاک جگہ پہ پاک چیز استعمال ہوگی کچھ مول سب بتاؤ سگریٹ کا نام ہو قرآن میں سگریٹ حرام بھائی قرآن میں ہے خبیص چیز حرام اگر سگریٹ طیب ہے اگر سگارہ طیب ہے یہ تمباکو طیب ہے تو مسجد میں پیو بیت اللہ میں پیو مسجد نبی شریف کے اندر افطاری ہوتی ہے نا سیری ہوتی ہے کھاتے پیتے ہو آپ نے کبھی کسی کو دیکھا مسجد رسول میں سگریٹ پیتے ہوئے آپ نے کبھی حمام میں دیکھا کسی کو افطاری کرتے ہوئے خبیص چیز خبیص جگہ پہ مالی کہتے بات اللہ نے تمہیں پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا ہے ذالکم اللہ ربکم یہ ساری صفات دل میں رکھو آسمان بنانے والا زمین بنانے والا بارش برسانے والا انگوریاں پیدا کرنے والا تمہاری صورتیں بنانے والا ذلكم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین یہ تمہارا رب ہے یہ تمہارا رب ہے یہ تمہارا رب ہے بڑی ہی برکتوں والا جہانوں کا رب ہے سجدے اس کے لیے رکوع اس اللہ کے لیے زیبائش اللہ کے لیے نظر اس اللہ کے لیے نیاز اس اللہ کے لیے مدد اس اللہ سے سوال اس اللہ سے رونائش اللہ کے سامنے جھکنا اس اللہ کے سامنے محبت اللہ سے خوف اللہ سے توکل اللہ پر بھروسہ اللہ پر کیوں ذالکم اللہ ربکم یہ رب ہے یہ اللہ ہے یہ اللہ کا تعارف ہے جو یہ قبر میں مردہ دفن ہو گیا یہ رب جو قبر میں دفن ہو گیا شیخ مرشد امام حضرت یہ رب یہ معبود یہ پوجنے کے قابل یہ سجدے رکو طواف نظر نیاز کے قابل نہیں ہے کیوں یہ بندہ ہے یہ فقیر ہے وہ غنی ہے اس اللہ پر ایمان لائیے اس اللہ کی وحدانیت کو سمجھیے اللہ اللہ یرسل الریا فتثیر صحابا فیم شاہ وہ اللہ ہے جو بھیجتا ہے بادلوں سے وزنی ہوتی ہے. پانی کو اٹھائے پھرتی ہے پھر اللہ جہاں چاہتا ہے اس بارش کو برسا دیتا ہے ہوا کس کے حکم سے چلتی ہے اندھیری کس کے حکم سے چلتی ہے ہم کیا کہتے ہیں بابا با فلانا بابا انہیری چھاڑتا ہے بڑی گرم چھاڑتا ہے فلا پیر اندھیری چھوڑتا ہے فلا بابا اندھیری اور پھر جب اندھیری چلتی ہے پھر کیا جی مار دے اندھیری روک جائے گی جوتی الٹی کرتے ہو نا اندھیری چلتے ہوئے یہ پیر کے حکم سے ہوا چل سکتی اللہ کے حکم سے چلتی ہے بارش اللہ کے حکم سے برستی ہے پیارے حبیب نے سجدہ کیا بارش کے مقام پہ فجر کی نماز پڑھی اور کہا جانتے ہو تمہارے اللہ نے مجھے کیا کہا ہے صحابہ نے کہا اللہ اعلم اللہ جانے یا اس کا حبیب مصطفیٰ جانے کہا اللہ نے کہا ہے ایک بارش کے برسنے سے کچھ لوگ مومن ہو گئے کچھ کافر ہو گئے ایک مطر کی وجہ سے اسبحو بی مومنن کچھ تو مومن ہو کے صبح کرتے ہیں اور کچھ کافر ہو کے اٹھتے ہیں صاحبہ نے کہ ایک بارش کی وجہ سے مومن اور کافر کہا جس نے یہ کہا یہ مطر یہ بارش اللہ کی رحمت ہے اللہ کے حکم سے برسی ہے اسبحو بی مومین وہ تو مومن ہیں اور جنہوں نے کہا یہ بارش فلانے بابا جی نے چھوڑی ہے فلانے پیر صاحب کی نظر پوری کی تھی یہ فلا ستارے کی وجہ سے یہ بارش برسی ہے اللہ کی نعمت کو اللہ سے چھین کر غیر اللہ کی طرف نسبت دینے والے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہوں نے صبح کی ہے کفر کے حال میں ایمان کی حالت میں نہیں رہے وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا فَتَرَ الْوَدْقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ پھر اس کے اللہ ٹکڑے کر دیتا ہے آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اندر سے قطر لیے پھرتی ہے اس کے اندر سے پانی برستا ہے فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ اور جنہیں اللہ چاہتا ہے اپنے بندوں پہ اس کو برسا دیتا ہے تو اللہ کے بندے اللہ سے خوش ہو جاتے ہیں اللہ کا تعارف قرآن حکیم کی انداز میں کرتا ہے غور کیجئے اللہ اللہ خالقکم من ضعف ثم جعال من بعد ضعف قوة اللہ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا کیسا کمزور جب ماں کے پیٹ سے باہر آئے تھے کمزور تھے یا نہیں کمزور تھے اس وقت قبضہ کھانے کے قابل تھے مندی مشوی روسٹ کھا سکتے تھے رونا آتا تھا میرے رب نے سکھایا ماں کے دل میں محبت کس نے ڈالی میرے اللہ نے ڈالی ماں کی چھاتیوں پہ دودھ کس نے جاری کیا اللہ نے جاری کیا آپ کو چوسنا نہیں آتا تھا چوسنا کس نے سکھایا پہلے کمزور پھر اللہ نے قوت عطا کر دی جب بچہ دنیا میں آتا ہے دیکھا آتے ہی روتا ہے آتے روتا ہے نا بچہ کیوں آنو جی نہیں کرتا دنیا پہ آنے کو جی اور جب آ جاتا ہے دنیا میں ایسا جی لگا بیٹھتا ہے اب جانے کو دل آپ میں جو سب سے بابا جی بوڑے ہوں اللہ اس کو بھی لمبی عمر دے ویسے اسے پوچھ کے دیکھو بابا مرنو جی کر دیا تیرا پیو مرے میں کیوں مرا وہ بے شک لاٹھی لے کے چلے وہ بے شک لاٹھی لے کے چلے بے شک سے چلا نہ جائے بالکل ہنڈیوں کا پنجر مک مک آ گیا ہے بابا لیکن مرنے کو دل جیسے اپنی مرضی سے ہم دنیا میں آئے نہیں ویسے اپنی مرضی کے بغیر ہم نے اللہ کے حکم سے ہم نے جانا ہے اس دنیا سے اللہ کے حکم سے اس دنیا میں آئے من ضعفا پھر اس قوت کے بعد پھر کمزوری ہے قوت کے بعد کمزوری ہے یا نہیں پہلے آپ چھوٹے سے تھے پھر جمع ہوئے پھر کالی سیاہ داڑھی کالی سیاہ پھر آہستہ آہستہ وہ کالی سیاہ داڑی میں چیٹے وال آنے لگے آتے ہیں چیٹے بال یا نہیں آتے ہیں کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ جو ہی دیکھتے نا سفید بال وہ اندر جاتے شیشہ دیکھتے <coughs> پھر کہتے ہیں ٹھیک ٹھاک ہی ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا پھر دو تین کرتے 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 کافی ساری داڑھی سفید ہو جاتی ہے پھر جب بس نہیں چلتا نا پھر بس نہیں چلتا کتنے بال پھاڑے گا گنجا ہو جائے گدا ہو جائے گا پھر اپنے بیٹے سے تھک ہار کے پوتا پتر جی ابا او دکان کتھے آ ابا کیڑی ک جی جتو منہ کالا کرائی دا نائی کے پاس جاتے ہیں سفید داڑی والے یا نہیں نائی؟, نائی کے پاس جاتے ہیں کیا کہتے ہیں اسے میرا منہ کالا کر دو کہتے ہیں نا نائی کے پاس اگر منہ کالا منہ کالا نہیں کرنا چاہیے منہ کالا پنجابی میں سمجھتے ہو نا منہ کالا انڈیا والے بھائی آپ بھی سن لو منہ کالا نہیں کرنا چاہیے سفید رہنے دو مہندی لگاؤ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مہندی لگاؤ جس نے کالا خضاب کالا رنگ استعمال کیا وہ جنت کی خوشبو سے محروم ہو جائے گا قوت کے بعد پھر کمزوری ہے پھر بڑھاپا ہے پھر اس دنیا کو چھوڑنا ہے یخلق ما یشاء وهو العلیم القدیر اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور وہ پورا واقف اور سب پر پورا پورا قادر ہے یہ ہے اللہ کا تعارف یہ ہے اہل ایمان کا رب جو سب تعریفوں کے لائق ہے سب تعریف ہے کس کے لیے خوبصورت پھول کو دیکھو گے پھول کی تعریف کرو گے حقیقت میں تعریف کس کی ہے پھول کو پیدا کرنے والے کی محمد کریم بڑے خوبصورت تھے آپ جیسا پیارا نہ کوئی پیدا ہوا نہ پیدا ہوگا نہ پیدا ہو سکتا ہے نہ قیامت تک کوئی آ سکتا ہے پیارے حبیب کو پیارا کس نے بنایا؟ اللہ نے قرآن حکیم الحمدللہ اللذی خلق السماوات والارض وجعل ظلمات والنور ساری تعریف اس اللہ کے لیے جس نے آسمان و سمین کو پیدا کیا اندھیرے اور روشنی کو پیدا کیا ثم الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ پھر بھی اہلِ کفر دوسروں کو اپنے رب کا برابر بناتے ہیں دوسروں کو رب کے برابر بنانے کا کیا معنی جو کام خالص اللہ کے لیے اگر ہم کسی اور کے لیے کریں گے تو اس کو اللہ کے برابر ایک صحابی نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ما شاء اللہ وشیت جو اللہ چاہے جو آپ چاہے کیا کہا ما شاء اللہ وشیت جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہے ہماری بسوں پر نہیں لکھا تھا پنجاب میں اللہ نبی وارث اللہ نبی کی مرضی اللہ نبی کا کرم پیارے حبیب نے فرمایا اجعلتنی ندن تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا قل ما شاء اللہ یہ کہ جو تنہا اللہ چاہے وہ ہوتا ہے اللہ نہ چاہے کائنات مل کے کچھ کرنا چاہے کر سکتی پیارے حبیب کے پیارے چچا ابو طالب نبی نے چاہا نہ کلمہ پڑھ لے كهانا يا عمي قل لا إله إلا الله في أذني أحاج لك به عند ربي يوم القيامة جاشا اكبر لا إله إلا الله اقرار کر لے جاشا نے اقرار کیا یا نہیں نہیں کیا نہیں مانا بلکہ کہا على دين عبد المطلب اپنے باپ کے دین پہ فوت ہو گیا میرے نبی کو غم ہوا قرآن حکیم کی آيات نازل ہوگی إنك لا تهدي من أحببت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کو ہدایت دے سکتے میں اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے ہدایت کس کے اختیار میں ہے مختار کل کون ہے اللہ ہے اللہ نہ چاہے کائنات مل کے چاہے کچھ کر سکتی ہم کہتے ہیں نہیں جی آپ کہاں مانتے ہو ہمارے ایک پیر صاحب تھے اس پیر صاحب کے پیچھے مرید نماز پڑھنے کے لیے آئے فجر کی نماز تھی اس نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ دائیں طرف والوں کو دیکھا ایک پیر کی نظر پڑھنی تھی سارے قرآن کے حافظ بن گئے اس نے بائیں طرف کہا السلام علیکم ورحمت اللہ ادھر نظر پڑھنی تھی سارا قرآن ناظرہ پڑھنے والے بن گئے نیچے بیٹھے میں سبحان اللہ انہا للہ و انہا علیہ بھائی پیروں کی نظر سے کچھ ہوتا محمد کریم کی نظر بھی ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم منت بھی کر رہے ہیں محمد کریم چچا کے سرحانے پر بھی بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں یا قل لا الا اللہ چچا نہیں مان رہا ہدایت کے فیصلے لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہے لوگوں کے رب کے ہاتھ میں ہے وہ اللہ ہے جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اس اللہ کے برابر کسی کو نہ بنو وہ عمل جو عبادت ہو صرف اللہ کے لیے کرو جی آلو ما آخر ولا ما آخر اللہ جلو اللہ اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کو شاہ نہ پکڑو اللہ کے علاوہ کسی کو حاجت روا نہ کہو اللہ کے علاوہ کسی کو داتا نہ کہو داتا کون ہوتا ہے دینے والا داتا کا معنی کیا ہے داتا دینے والا فقیر لینے والا تو داتا کون ہے پیارے حبیب اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں سامنے سے ابو بکر کو آتے ہوئے دیکھتے ہیں ادھر سے عمر آ رہے ہیں پوچھتے ہیں ابو بکر عمر اس وقت اپنے گھر سے باہر کیوں نکلے ہو فرمایا یا <تصفح> رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھوک لگی ہے اور ابو بکر عمر کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے کہا جس چیز نے تم دو کو باہر نکالا ہے اسی چیز نے محمد کو بھی باہر نکالا ہے صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی بھوک لگی ہے تو داتا کون ہوا ہم کیا کہتے ہیں نہیں تو سی تو ماندے ہو لاہور ہمارے بابا جی داتا داتا علی حجویری کا شہر ہے لاہور تیرا داتا ہے بھی شرک دیے حد کیوں تیرا داتا تھلے فرشان دے میرا داتا اتے ارشان دے داتا اوپر ہے داتا عرش پہ ہے اور باقی جو فرش میں دفن ہو گئے وہ داتا نہیں فقیر ہے منگتا ہے سوالی ہے کھاتے اللہ کا ہو گن کسی اور کے گاتے ہو ایک بچہ مرغی لے کے دجاج سمجھتے ہو نا مرغی مرغی سمجھتے ہو بنگلہ دیش والے بھائی مرگی جانتے ہو یا صرف مچھلی جانتے ہو نہیں مرگی بھی جانتے ہو مرگی لے کے جا رہا وہ اس مرگی کو مار رہا ہے بچہ مرگی کو مارتا ہے مرگی چیختی ہے روتی ہے کسی نے پوچھا مرگی کو کیوں مارتے ہو کہا کیوں نہیں ماروں گا اسے اور ماروں گا میں اس کو زبا کر کے بوٹیے کھا جاؤں گا کہ اس کا قصور کیا ہے کہ آپ خود فیصلہ کرو اس مرگی کا ڈبا میں نے بنایا ہے اپنے گھر میں رکھا ہے اس کی بیٹھے میں صاف کرتا ہوں اس کو دانہ میں ڈالتا ہوں اس کا خیال میں رکھتا ہوں بلی سے بچا کے دروازہ کنڈی لگا کے میں رکھتا ہوں جب انڈا دینے کا ٹائم آتا ہے مرغی پڑوسی کے گھر جا کے انڈا دے دیتی ہے اس مرغی کو مارو گے یا نہیں کھاتی کسی اور کا ہے گاتی انڈا دیتے ہوئے کسی اور کے گھر چلی جاتی ہے اللہ لیے مثال سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں اے بھائی تمہیں ماں کے پیٹ میں کس نے کھلایا ماں کے پیٹ سے باہر کس نے نکالا ماں کی چھاتی پہ دودھ کس نے چلایا اللہ نے زندگی بھر نعمتے کون دے رہا ہے اللہ سارا کچھ اللہ کا کھا رہے ہو اور جب بات بات آتی ہے شکر ادا کرنے کے بابا جی بڑا جیدہ بڑی نظر ہے کھاتے اللہ کا ہو گن کسی اور کا گاتے ہو ایسے لوگوں کو پھر جنت کی خوشبو بھی مل سکتی اللہ اپنے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان کرواتا ہے نبی کہو میں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں وَلَا عَلَمُ الْغَيْبِ اور نہ میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ میں غیب دان ہوں میرے پاس غیب کی خبریں ہیں وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكُ اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتا ہوں اِنْ أَتَّبِعُوا إِلَّا مَا يُوحَا إِلَيَّ قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الْأَعْمَا وَالْبَصِيرِ اے نبی ان سے کہو میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میرے پاس خزانے ہیں پوری کائنات کی ولایت پوری کائنات کی پیری پوری کائنات کی فقیری پوری کائنات کے مرشد اکٹھے ہو جائے کائنات کے سارے امام مل کے محمد کے قدموں کے خاک کے برابر بھی ہو سکتے نہیں ہو سکتے محمد کریم امام الانبیاء، محمد کریم امام الانبیاء، محمد کریم کائنات کی افضل ترین ہستی محمد کریم انبیاء کے سردار انسانیت کے سردار قیامت کا دن ہوگا اللہ کی تعریف کا جھنڈا محمد کے ہاتھ میں ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم آدم ومن سواؤ تحت لوائی آدم سے لے کے اس کی آخری بیٹے تک اگر چھاؤ ملے گی تو محمد کے جھنڈے کے نیچے ملے گی محمد کریم کہہ رہے میں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس خزانے ہیں اور پیارے حبیب جب یہ اعلان فرما دیں کہ میں خزانوں کا مالک نہیں ہوں تو لاہور کا بابا گنج بخش کیسے بن گیا کوئی اور وہ انڈیا والا لاہور والے ناراض جائیں ہر واری ساڈا ذکر کر دینا میں انڈیا والا کا بھی ذکر کر لوں انڈیا والا قوال قوالی گاتا ہے میں سنی عقیدت والا ہوں تو کیوں مجھ سے جلتا ہے ایک میں کیا سارا زمانہ خواجہ کے در پہ پلتا ہے یہاں خواجہ کا سکہ چلتا ہے انڈیا والو بھائیو سنی ہے قوالی یا نہیں قوالی قوال گاتا ہے کہتا ہے سارا زمانہ خواجہ معین الدین چشتی کی قبر پہ پلتا ہے میں سوال کرتا ہوں جب خواجہ صاحب پیدا نہیں ہوئے تھے زمانہ کس کی روٹی کھاتا تھا جب خواجہ صاحب پیدا نہیں ہوئے تھے لوگ بھوکے مرتے تھے کہاں سے ملتی تھی اجمیر والا بابا نہیں پیدا ہوا حجویر والا بابا نہیں پیدا ہوا بغداد کا چلانی ہوا لوگ روٹی کھاتے تھے یا نہیں کس کی اللہ داتا اللہ ہے غریب نواز اللہ ہے بندہ نواز اللہ ہے بندہ پرور اللہ ہے کھلائے تو اللہ بھوکا رکھے تو یہ بھی اللہ کے اختیار میں ہے نہ کوئی کسی کو کھلا سکتا ہے نہ بھوکا مار سکتا ہے پیارے حبیب سے نبی اعلان اللہ اعلان کروا رہا ہے کہو میں میں گنج بخش نہیں ہوں, میں نہیں ہوں ہوں اب تو ہر پیر فقیر بناوا ہے نا ہر کسی کو بابا جی کو پتا ہوتا ہے بابا جی دیکھ کے بتا دیتے ہیں کہ اس سے کارکوڑی ہونی یا منڈا ہونا ایک کو کہتا ہے تیرے گھر میں لڑکی ہوگی دوسرے کا تیرے گھر میں لڑکا ہوگا دونوں میں سے کچھ تو ہوگا نا ایک گھرانہ تو پکا مرید رہا پیارے نبی سے اعلان کروایا گیا اب کہو مجھے غیب کی خبریں نہیں میں فرشتہ نہیں آپ نے سنا ہوگا انڈیا پاکستان کی مسجدوں میں والسلام علیکہ من نور اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلامتی ہو درود ہو وہ کون ہے نور من اللہ کے نور میں سے نور اللہ کے نور کے دو ٹکڑے نہیں ہیں اللہ کے نور میں سے کوئی نکلا نہیں نکلا

وہ اپنی ذات میں اکیلا ہے صفات میں اکیلا ہے عبادت میں اکیلا ہے محمد کریم کون ہے کل انشروم صورت کہ آخری آیت ہے سولوہ پارا ہے نبی کہو انما انا بشر مسلو میں تم جیسا بشر ہوں انسان ہوں آپ کی بیوی پیارے حبیب کی ازواج آپ کے والدین پیارے حبیب کے والدین آپ کی پھوپی پیارے حبیب کی پھوپی آپ کے چچا پیارے حبیب علیہ السلام کے چچا آپ کی اولاد پیارے حبیب علیہ السلام کی اولاد وہ انسانیت میں انسانیت کے سردار تھے انسان تھے بشر تھے نور, من نور اللہ نہیں تھے ہماری اس بات پہ کوئی دھوکا دے سکتا ہے دیکھو جی وابی مولوی کنے گستاخ نے یہ کہہ کر گئے ہیں کہ نبی ہم جیسے بھائی مطلب بات پوری سننا ایک ملنگ سے کسی نے کہا ملنگ صاحب آپ نماز نہیں پڑھتے اس نے کہا بے وقوف پاگل نہ نماز نہیں پڑھتے قرآن میں آیا ہے یا ایو الذین دین لا تقربوا تقرب ایمان والے اور نماز دے نیڑے بھی نہ جایا کرو کبھی نماز نہ پڑھا کرو یا ایو الذین دین لا تقربوا تقرب نماز کے قریب نہ جاؤ اس نے کہا آگے تو پڑھو وانتم تم سکارا جب نشے میں ہو کہتا اتنے کو مان لینے دو باقی بعد میں مانوں گا ابھی اتنے کو ہماری بات پوری سنو پھر پھر زبان چلاؤ پھر بات کھولو پھر کلام کرو محمد کریم بشر ہے سردار البشر بشریت کے امام لیکن اگر بات شان کی کرتے ہو عزت کی کرتے ہو مقام کی کرتے ہو آسمان سے دو فرشتے اترے ایک فرشتے نے دوسرے سے کہا آ ہوا ہوا کیا یہ ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیارے نبی کا نام آئے تو محبت سے کہو صلی اللہ علیہ وسلم خسارا نہیں ہوگا فائدہ ہوگا آپ ایک مرتبہ کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کو دس نیکیوں سے نواز دے گا اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے بات کروں آپ کا کفیل آپ کا شرکے کا مدیر کہے جو مجھے صبح ایک ریال دے گا میں اس کو دس ریال واپس کروں گا اس کے دفتر کے آگے سے لائن ٹوٹے گی کئی تو لے کے دوبارہ بھی لائن لگ جائیں گے کیڑا پتہ لگنا ہے کوشش کریں گے نا بھلے نہ ملے اللہ کے لیے مالک فرماتا ہے میرے حبیب پہ ایک دفعہ کہو صلی اللہ اللہ علیہ وسلم نقد اللہ تمہیں دس رحمتوں سے نواز دے گا پیارے حبیب انسان ہونے کے ناطے انسان ہے شان ہم سے سن کے جاؤ شان کیا ہے رسول اللہ کی شان یہ ہے فرشتہ کہتا ہے یہ وہی ہے جو چلتے زمین پہ ہیں ان کا تذکرہ بری سے ہوتا ہے میں دو کو بٹھایا میرا پلڑا بھاری رہا. اس نے دس کو محمد کریم کا پلڑا بھاری رہا سا کو بٹھایا محمد کریم کا پلڑا بھاری رہا ہزار کو بٹھایا محمد کریم کا پلڑا بھاری رہا ساتھی فرشتہ کہتا ہے کس کو تولتا ہے امام الانبیاء کو تولتا ہے امام کائنات کو, کو تولتا ہے مقابلہ دو دس سو ہزار سے کرتا ہے ایک پلڑے میں کائنات کو بٹھا دے ایک پلڑے میں آمنہ کے لال کو بٹھا دے محمد کا پلڑا بھاری رہے گا صلی اللہ علیہ وسلم شان اہل سنت سے سنو شان آل الحدیث سے سنو جتنی شان محمد کی ہم مانتے ہیں کوئی اور مان سکتا صل اللہ علیہ وسلم وہ پیارے حبیب کہہ رہے ہیں میں نور من نور اللہ نہیں ہوں نوری مخلوق نہیں ہوں فرشتہ نہیں ہوں ان الیہ اللہ جو مجھ پہ وحی کرتا ہے میں اس وحی کی اتباع کرتا ہوں وحی کس پہ ہوتی ہے وحی کس پہ ہوتی ہے نبی پہ پیارے حبیب پہ وحی امام صاحب پہ نہیں ہوئی وحی بغداد والوں پہ نہیں ہوئی کوفے اور رائمڈ والوں پہ نہیں ہوئی بریلی اور دیوبند والوں پہ نہیں ہوئی وحی صرف محمد الرسول اللہ پہ ہوتی ہے اسی لیے ہم کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آخری بات فائنل بات فائنل اتھارٹی بات اگر کسی کی کائنات میں ہو سکتی ہے جس میں کوئی چھوٹ نہیں جس میں کوئی غلط نہیں وہ بات نہ میرے پیر کی نہ آپ کے پیر کی نہ میرے امام کی نہ آپ کے امام کی نہ میرے شیخ کی نہ آپ کے شیخ کی وہ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ کی اس لیے ہمارا اعلان ہے ہم نہ نہی نہ برائلوی, نہ سنی نہ شیعہ نہ قادری نہ رزوی, نہ نوری نہ سوہر وردی نہ وردی نہ بغیر وردی ہم نے ایک ہی وردی پہنی ہے کہ ہم محمد کے غلام ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے امام ہمارے قائد ہمارے رہبر ہم نے نماز پڑھنی ہے تو سنت رسول کے مطابق ہاتھ سینے پہ باندھے ہیں ہم نے نماز پڑھنی ہے رکو میں چاہتے ہوئے رفع دین رکو سے سر اٹھاتے رفع رفادین کیوں ہمارے آقا بلال کے آقا محمد نے ایسے پڑھی تھی صلی اللہ علیہ وسلم نماز محمدی روزہ محمدی حج محمدی جہاد محمدی طلاق محمدی نکاح محمدی ہم نے ایک کو امام آزم پکڑا ہمارے امام آسم محمد الرسول اللہ ہمارے قائد آسم محمد الرسول اللہ ہمارے رہبر آسم محمد الرسول اللہ ہم پوچھتے ہیں عرش والے کو پوجنے کا طریقہ پوچھتے ہیں مدینے والے کو اللہ کے علاوہ کسی کی پوجا نہیں ہے محمد کے علاوہ عبادت کا کسی سے طریقہ نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کارساز ہے اللہ نگے بان ہے تھک تو نہیں گئے آپ ہاتھ اٹھاؤ جو تھک گئے ہیں کوئی بھی نہیں تھکا تھک گئے تو میں چھوڑ دیتا ہوں اللہ کارساز ہے نگے بان ہے قرآن حکیم کے آوازے پہ غور کیجئے اللہذین قال لہم الناس ان الناس قد جمعو لکم فخشوہم فسادہم ایمانا جب لوگ اکٹھے ہوگے کفار اکٹھے ہو گئے اہل ایمان کو مارنے کے لیے تو کہا گیا لوگ تمہیں مارنے کے لیے آگے ان سے ڈر جاؤ ان کا ایمان یہ سن کر بڑھ گیا کیوں جو رات قبر میں لکھی ہے اس کو, کو کوئی ٹال سکتا کائنات مل کے مارنے کے لیے آج ہی اگر اللہ نے وہ وقت موت کا مقرر نہیں کیا کوئی مار سکتا کیا کہا اہل ایمان نے وہ کالو الْوَكِيلُ انہوں نے آواز لگائی اللہ ہمیں کافی ہے وہ ہمارا موڈا ہے وہ ہمارے لیے کار ساز ہے کوئی ہویا جاؤ بابا سلطان باہو کی قبر پہ اس کی بیری کے نیچے چادر بچھاؤ بچھاتے ہیں یا نہیں کیا کہتے ہیں بیر گرا تو بیٹا پتہ گرا بیٹی تین کا گرا بولو تین کا بھی تو گر سکتا ہے نا پھر مخنص ہوگا بیر سے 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 بیٹا پتے سے کڑی تینکے سے کیا شاہیما بیٹے کون دیتا ہے بیٹیے کون دیتا ہے مکس کر کے کون دیتا ہے کسی کو کچھ نہ دے بانج کر دے تو کس کے ہاتھ میں ہے اس لیے بیٹے کا نام کیا رکھنا چاہیے عبداللہ عبد الرحمان ہم کیا نام رکھتے ہیں پیر دتا. نبی بخش علی بخش ولی بخش امام بخش عبد النبی عبد الرسول عبد المصطفیٰ عبد الامام عبد الظہرا عبد الحسن عبد الحسین سنا ہے نام یا نہیں سنا قرآن کہتا یہ بولی میں شاہ اماسا و یہ بولی میں شاہ ذکور بیٹے بھی بیٹا دیتا اللہ ہے نام پیر دیتا دیا اللہ نے نام نبی بخش دیا اللہ نے نام امام بخش دیا اللہ نے نام پیر بخش للہ وجہ سناؤں آپ کو انسانیت کی جہالت کی بنیاد پہ لوگ بیٹے کو قیمتی سمجھتے ہیں لڑکی کو کم سمجھتے ہیں لڑکا ہو تو کیا کرتے ہیں خوب خوشیاں ہوتی ہے نا خان صاحب کے گھر میں بیٹا ہو تو کلاشن کوف کے برست مارے گا پنجابی کے گھر میں ہو تو لوٹیاں پائے گا میرے گھر منڈا ہویا ٹھیک ہے اور لڑکی ہو جائے تو کسی پڑوسی کو بھی خبر پڑوسی حیران رہتے ہیں کوئی خبر آنی تھی آ نہیں رہی تو پوچھو بھائی آپ کے گھر میں کچھ کڑی ہوئی سی کڑی کڑی ہوئی سی کڑی کڑی ہوئی سی کڑی ہوئی نہ عقیقہ نہ خوشی نہ لڈو نہ مٹھائی کوئی شاہ کڑی ہوئی سی کڑی آپ نے کبھی کسی لڑکی کا نام سنے پیر دیتی کسی لڑکی کا نام پیر دیتی لڑکی کا نام کیا رکھتے ہیں اللہ رکھی اللہ بکشی اللہ وسائی لڑکی کمزور اللہ نے دی لڑکا بڑا حسین نے دیا علی نے دیا حسن نے دیا فاطمہ نے دیا پیر نے دیا بابا نے دیا اتنا ظلم لوگو لڑکے کی نسبت رب سے توڑ کے غیر اللہ کی طرف کرتے ہو کمزور لڑکی کی نسبت اللہ کی طرف کرتے ہو لڑکی لڑکا دینے والا کون ہے اللہ آپ کے گھر میں شادی ہو گئی اولاد نہیں ہوئی کبھی رب کے در کو نہ چھوڑنا رب کے در کو نہ چھوڑنا ڈھیری پہ کبھی گرنا اولاد دینے والا ایک اللہ ہے آپ کے دل میں سوال آ سکتا ہے کہ جی مولی صاحب آپ عجیب بات کرتے ہو جب ہم کسی پیر کی قبر پہ جاتے ہیں وہاں جا کے مانگتے ہیں تو بیٹا تو ہو جاتا ہے ہوتا ہے یا نہیں ہوتا پھر آپ کیسے کہتے ہو پیر نہیں دیتا اس کا جواب میں آپ سے لیتا ہوں خود نہیں دیتا چلو یہ تو پیر ہیں ولی اللہ ہیں اس کو تو ایک سائیڈ پہ رکھو جو ہندووں کے مندروں میں مورتییں پڑی ہیں وہ تو ولی اللہ نہیں ہے نا جی وہ تو سنم ہے بت ہیں ٹھیک ہے ہندو جب اپنے سنم کے پاس جاتا ہے تو اس کو اولاد ہوتی یا نہیں ہوتی پھر اس کو کون دیتا ہے میں آپ کو مثال سے بات سمجھاتا ہوں مزدور روٹی کھاتا ہے مزدوری کر کے ڈاکو روٹی کھاتا ہے ڈاکا مار کے ٹھیک ہے دونوں کو روٹی کون کھلا رہا ہے ایک حلال طریقے سے کھا رہا ہے ایک حرام طریقے سے کھا رہا ہے مزدور حلال طریقے سے عامل حلال ڈاکو چور سارک حرام طریقے سے دونوں کو کھلاتا کون ہے جو اللہ سے مانگے اسے بھی اولاد اللہ دیتا ہے جو قبر سے مانگے اسے بھی کون دیتا ہے ایک حلال طریقے سے کھا رہا ہے ایک حرام طریقے سے کھا رہا ہے اللہ نے وقت مقرر کر رکھا ہے آپ صبر کر کے رب کے در سے اپنے سر کو نہ اٹھاؤ مل جائے گا اور اگر آپ شیطان کے بہانوں میں آکے درگاہوں پہ جا کر گروں گے دے گا اب بھی اللہ آپ کا قیدہ برباد ہو گیا اللہ کے در کو نہ چھوڑیے اہل ایمان نے کہا وقالو حسبنا الله هم الله کافی ہے تم جو چاہتے ہو کر گزرو ہمیں اللہ کافی ہے ہم اللہ پر ایمان لے کر آئے اللہ نہایت رحمتی والا ہے, والا ہے ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها اللہ جو رحمت لوگوں کے لیے کھول دے اس کو کوئی روک سکتا اللہ جو رحمت دینا چاہے کوئی روک سکتا وما يمسك فلا مرسل له من بعده اور اللہ اگر کسی سے روک لے اسے کوئی دے سکتا اللہ دے روک کوئی نہیں سکتا اللہ روک لے عطا کوئی نہیں کر سکتا اللہ ہی نہایت ہدایت دینے والا ہے ہدایتین آپ جس کو چاہیں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہدایت نہیں دے سکتے اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے سکتا ہے اللہ ہی مشکل کو شاہی اللہ اگر اللہ کسی کو مصیبت میں پکڑ لے تو اللہ کے علاوہ کوئی اور مشکل کشا علی مشکل کشا ولی مشکل کشا ہم قرآن کی دلیل دیتے ہیں نا وہ کیا کہتے ہیں یہاں میں مار دیو تو سیدلیہ صاحب سیدلیہ پہ جا کر کہتے نہیں ہو قبض کشا گولی دے دو کہتے ہو گولی قبض کشا ہو سکتی ہے تو مولا علی مشکل کشا کیوں نہیں ہو سکتا بھائی یہ ڈھکوس لے ہیں ہمارے پاس ڈھکوسلے نہیں قرآن کی آیت ہے مالی کا فرمان ہے سورت الانعام ہے آیت نمبر ستارہ سیونٹین سبات عشر یاد کر لیجئے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِذُرْ اللہ نے اگر مصیبت ڈالی اللہ نے اگر پریشانی ڈالی فَلَا كَيْشِفَ لَهُ إِلَّهُ اس کا مشکل کشا پھر اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اور اگر اللہ خیر دینا چاہے تو رب کی دی ہوئی خیر کے فیصلوں کو, کو کوئی رد کر سکتا فریاد رس صرف اللہ ہے قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجیے <سؤال> پریشان حال جب پکارتا ہے تو اس کی پکار کا جواب دیتا ہے تکلیف کو دور کر دیتا ہے مصیبت میں انسان پکارتا ہے تو کس کی آواز کس کا نام لیتا ہے اللہ کا اور جب تم مالک کو پکارو مالک پکار سنتا ہے جواب دیتا ہے یا نہیں اہت جی بات تو ٹھیک ہے اللہ بھی دیتا ہے لیکن پیر صاحب بھی تو سنتے ہیں نا اللہ کو کیرلے والا پکارے پٹھان پکارے پنجابی پکارے ہندی پکارے سندھی پکارے گونگا پکارے بہرا پکارے اللہ سب کی سنتا ہے اگر آپ کی مان بات مان بھی لی جائے کہ نہیں جی یہ خان صاحب بابا صاحب پیر صاحب شاہ صاحب بھی سنتے ہیں پیر صاحب پنجاب کے رہنے والے ان کے دربار پہ تعمیل کا اللہ اللہ کرنے والا پہنچ گیا اب وہ تعمیلی میں مانگ رہا ہے فرض کیا مان بھی لے پیر سنتا ہے اس کے پلے میں تعمیل پڑے گی پہلے تو جالیات سے شیخ لے کے جاؤ تو ترجمہ کر کے بابا جی کو ہے بھائی پتھان ولی اللہ کے دربار پہ کیرلا کا بابا آ کر کیرلا کا فقیر آ کے مانگتا ہے جو بابا جی دفن ہے پشاور میں ان کو پشتوں کے علاوہ کوئی اور زبان سوال کرنے والا کیرلا میں کر رہا ہے ٹرانسلیشن کون کرے گا اللہ کے لیے اس عقل کو استعمال کرو یہ عقل بہت بڑی نعمت ہے وہ میرا اللہ ہے جس زبان میں چاہو پکار لو ارے تمہاری زبان نہیں ہے دل میں جو خیالات آتے ہیں آنے سے پہلے میرے رب کو پتا ہوتا ہے اس اللہ کا شریک نہ بناؤ ہم من یجیب المسترع اذا دعاہو و یکشف السور کون ہے پریشان حال پکارے اللہ اس کی پکار کو سنتا ہے مصیبت کو ٹال دیتا ہے وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْ اللہ اللہ نے تمہیں زمین کا جہنشی بنایا ہے اللہ کوئی اللہ کے علاوہ مشکل کشا ہے کوئی اللہ کے ساتھ کوئی اور الہ ہے اللہ تم اللہ کو چھوڑ کے کس کے در پہ گرے ہوئے ہو وہ اللہ تنہا یکتا ہے خلی لمت بہت تھوڑے ہیں جو نصیحت پکڑیں گے ساری باتیں سنیں گے مولوی صاحب نے گلہ تو ٹھیک کی تھی پر باتیں ساری ٹھیک ہیں لیکن دادا ابو کہتے ہیں کہ نہیں وہ بات بھی ٹھیک ہے مانتے ساری ہیں تسلیم کرنے کے لیے دل تیار نہیں ہوتا اللہ ہی گنج بخش خزانے عطا کرنے والا ہے يَتَقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مخرجا جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے راستے کھول دیتا ہے وہ یار اللہ اس کو وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں سے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تو خزانہ کو بخشنے والا کون گنج بخش کون اللہ ہے کوئی پیر و فقیر اور بابا نہیں اللہ ہی داتا ہے للہور شاہ وکیما وہ اللہ جس کو چاہتا ہے دے دے بیٹے دے. بیٹیاں دے بیٹے دے ملا جلا کر دے کچھ بھی نہ دے یہ ایک اللہ کے ہاتھ میں ہے اور اللہ جس کو چاہتا ہے بانج کر دیتا ہے اللہ قلام یہ اختیار کسی کے ہاتھ میں نہیں اللہ غریب نواز ہے اللہ کون ہے غریب نواز ہے انڈیا میں غریب نواز نہیں ہے انڈیا میں پیر گیسو دراز بندہ نواز نہیں ہے وہ فقیر ہے پیر فقیر ہے حضرت فقیر ہے ولی فقیر ہے میں نہیں کہہ رہا میں نہیں کہہ رہا قرآن کہہ رہا ہے سنیے قرآن حکیم کی آیت کو يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله ينيك يا أيها الذين آمنوا اے اي ایمان والو نہیں as a whole میرے اللہ نے سب سے خطاب کیا يا أيها الناس اے اي أنتم الفقراء پیر فقير حضرت فقير مرشد فقير بڑا فقير امام فقير سوالی فقير سارے فقیر ہو کس کے اجمیر والے کے بغداد والے کے شاہ جیلا کے فقیر ہو قرآن وہ بھی مسئلہ حل کرتا ہے انتم الفقراء الاللہ. تم سب اللہ کے فقیر ہو تم سب اللہ کے منگتے ہو تم سب اللہ کے سوالی ہو تم سب اللہ کے در کے گدا ہو اللہ کے در کے اللہ کے در کے منگتے اور سوالی واللہ هو الغنی الحمید پھر وہ اللہ ہے بڑا بے نیاز ہے تعریفوں کا مستحق ہے عطا کرنے ہر کسی کو مانگ کے دینا پڑتا ہے اللہ کو کسی سے مانگ کے دینا بابا جس کو غریب نواز الدین صاحب کہا گیا ہے اس کے دربار پہ کہتی. اتنی بڑی پکتی ہے وہ دیکھ کبھی ختم نہیں ہوتی بھائی وہ دیگ چلتی کس کے چندے سے ہے وہ دیکھ چلتی مریدوں کے چندے سے ہے اور مالک فرماتا ہے انسان اور چن اگر ایک میدان میں اکٹھے ہو کے مجھے پکارنا شروع کر دیں جو مانگے میں عطا کر دوں میرے خزانے میں اتنی کمی نہیں آئے گی جتنی سوئی کو سمندر میں ڈال کے نکال لو سوئی تو سمندر سے ایک قطرہ کم کرے گی اللہ کائنات کی کو پورا بھی کر دے تو رب کے خزانے میں اتنی کمی بھی وہ غریب نواز ہے وہ بندہ نواز ہے وہ بندہ پرور ہے اس کے علاوہ کوئی مختار کل نہیں ہے یو لجو لہاری فی اللیل وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے دن کو رات میں داخل کرتا ہے وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلُّنْ يَجْرِي لِعَجَلِ مُسَمَّا اس نے آفتاب و محتاب کو اپنے حکم کے کتابے کر رکھا ہے ہر اپنے مقرر وقت پہ چلتا ہے ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ لَهُ الْمُلْكِ یہ تمہارا اللہ ہے لَهُ الْمُلْكِ ساری بادشاہت اس اللہ کے لیے ہے والذین تدعون من دونہی ما یملکون من قتمیر کو چھوڑ کے جس کو پکارتے ہو کو بابے کو حضرت کو شیخ کو مرشد کو امام کو نبی کو ولی کو علی کو جس کو چاہے پکار لو قرآن چیلنج کر رہا ہے تَدْعُونَ مِن دُونِهِ تم اللہ کے علاوہ جس کو پکارتے ہو مَا مِن قِتمیر وہ کھجور کی گٹلی پہ ایک جلی ایک باریک سا دھاگا ہوتا ہے اس کے مالک بھی اس کے مالک بھی کھجور کی گٹلی پہ ہونے والے دھاگے کا مالک کون ہے اللہ ہے تو کوئی اور مختار کل کیسے ہو سکتا ہے مختار کل ایک اللہ ہے ہر چیز اللہ کو سجدہ کرتی ہے وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي وَمَا فِي الْأَرْضِ مِن دَابَّتِ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ ہر چیز اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہے آسمان اور زمین میں جتنے چوپائے ہیں اللہ کو سجدہ کرتے ہیں فرشتے اللہ کرتے ہیں تکبر نہیں کرتے سجدے کا حقدار کون ہے اللہ ہے آج لال شاہ کے دربار پہ سجدہ ہو رہا ہے پیروں کی قبروں پہ سجدہ ہو رہا ہے حضرت اور شیخ کو سجدہ ہو رہا ہے نام نہاد ڈاکٹر پروفیسروں کو سجدہ ہو رہا ہے لوگ لائن لگا کے کھڑے ہیں پیر سا بیٹھے میں ون بائی ون آتے ہیں اور اس کے قدموں میں سجدہ کرتے ہیں ارے اللہ کے بندو تمہاری عقل کیا گھاس چرنے چلی گئی ہے انسان کا ماتھا اگر جھکتا ہے تو اس کو پیدا کرنے والے کے سامنے جھکتا ہے مومن کی گردن کٹ سکتی ہے غیر اللہ کے سامنے جھک نہیں سکتا حبیب نے فرمایا تھا معاز لا تشرک باللہ ان قتل تھا, و حرک تھا تجھے قتل کر دیا جائے یا تجھے جلا کے راک کر دیا جائے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو فرمائے اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرمائے اللہ ہمیں شرکی لعنت سے محفوظ فرمائے اللہ ہمیں کفر سے محفوظ فرمائے اللہ ہمیں ایمان پہ زندہ رکھے اللہ ہمیں دین مصطفیٰ کا مددگار بنائے اللہ ہمیں دین مصطفیٰ پہ چلنے والا بنائے دین مصطفیٰ کو پھیلانے والا بنائے اللہ اے اللہ ان کی مدد فرما جو دین محمد کی مدد کرتے ہیں اور ہمیں اپنی رحمت سے ان میں شامل فرما اللہ ان پہ اپنا عذاب برسا اپنے غصب کا اپنی لعنت کا کوڑا برسا جو دین مصطفیٰ کے دشمن ہے اور ہمیں ان میں شامل نہ فرما اللہ سوریہ کے مسلمانوں پہ رحم فرما اللہ سوریہ کے اہل سنت کی مدد فرما اللہ رافضہ کو قتل کر انہوں نے انہوں نے اہل سنت کے بچوں کو شہید کیا ہے اہل سنت کی عورتوں کو شہید کیا ہے تیرے نبی کی سنت سے محبت کرنے والوں کو مارا ہے اللہ تو ان کو ایسے مار جیسے تو نے فرعون کو مارا جیسے تو نے جیسے تو نے قوم نوح کو مارا جیسے تو نے قوم لوت کو مارا اے اللہ ایمان والوں کی مدد فرما زندہ رکھنا ایمان پہ رکھنا توحید پہ رکھنا اے اللہ ہماری گناہ گار آنکھوں نے تیرے پیارے حبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے مکھڑے کا اس دنیا کی زندگی میں تو دیدار نہیں کیا ان کی صحبت نصیب نہیں ہوئی اے اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے ہمیں جنت الفردوس میں محمد کریم کا پڑوس عطا فرمانا اللہ جنت الفردوس میں جنت کی سب سے بڑی نعمت تیرے پیارے چہرے کا دیدار ہوگا اللہ ہم جتنے بیٹھے ہیں سب کو اپنی رحمت سے ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے جو جنت الفردوس میں تیرے چہرے کا دیدار کریں گے اللہ ہمیں اہل نار میں شامل نہ فرمانا اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہو هو الغفور الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مثل الذین یونان يكون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة.